अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाह से तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एक्टी चैनल। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। रात के इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दीवारें, उसकी बुनियादें जो हैं वो हिल चुकी हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट कांप उठी है, क्योंकि रात के इस वक्त सुप्रीम कोर्ट जो है उसके हवाले से एक बड़ा अहम फैसला किया गया है। और इस वक्त बड़ी ही अहम और ताकतवर शख्सियत जिसका होल्ड होता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर, अभी अभी उस अहम और ताकतवर शख्सियत को उसके ओहदे से बरतरफ कर दिया गया है। नाज़रीन कराम, ये सारी सूरत हाल बड़ी ही पेचीदा, बड़ी गंभीर और बड़ी संजीदा किस्म के मराहिल के अंदर जा पहुंची है। और इस वक्त इमरान खान साहब की सूरत हाल क्या है, इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं जमान पार्क में, इस सारी सूरत हाल के बाद, इस ताकतवर शख्सियत के ओहदे से हटा देने के बाद, और काजी फाइज ईसा का क्या हुक्म माना गया, और जस्टिस बंदयाल साहब को किस तरह एक बहुत बड़ा दचका रात के इस वक्त दिया गया, इस सारी तफसीलात की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिएगा, ताकि हर आने वाली अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुंचती रही। हमने इससे पहले और पिछले व्लॉग के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो करंट सिचुएशन थी उसके ऊपर बात की थी, और मैंने ये भी कहा था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का शहबाज शरीफ और उनकी जो काबीना है, इन्होंने हंगामी इजलास बुलाया हुआ है, और इस हंगामी इजलास के अंदर चीफ जस्टिस अता बंदयाल साहब को बरतरफ किया जाएगा। इस हवाले से रेफरेंस तैयार किया गया है, और वो रेफरेंस काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। और कल किसी भी वक्त हालात को मद्देनजर रखते हुए अगर जस्टिस बंदयाल साहब ये फैसला, कल का फैसला पीडीएम के हक के अंदर नहीं होता, तो फिर जो रेफरेंस पीडीएम ने तैयार किया है, वज़ीर आज़म ने तैयार किया है, वो रेफरेंस कल पेश करके बंदयाल साहब को ओहदे से बरतरफ कर दिया जाएगा। लेकिन रात के इस पैर एक ताकतवर शख्सियत को भी ओहदे से बरतरफ किया गया है। अब हुआ कुछ ये नाज़रीन कराम, फिर ये भी बताऊंगा कि ये मुल्क मार्शल लॉ की तरफ किस तरह जा रहा है और कितने परसेंट इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ के चांसेस हैं। क्योंकि मार्शल लॉ की जब बात करते हैं तो लोग समझते हैं कि मजाक है। भाई मजाक नहीं है। आज की डेट के अंदर और जो कल होने जा रहा है, जब तक फैसला नहीं आता तब तक ये आसार मार्शल लॉ के ही होंगे। फैसला आएगा उसके बाद नोयत क्या है वो एक अलग चैप्टर है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कह दिया है कि हमें लगता है कि इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ ना लग जाए, यानी कि मार्शल लॉ का खदशा वजारत खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कर दिया है। अब हुआ ये कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अता बंदयाल साहब हैं, उनके साथ एक रजिस्ट्रार होते हैं। रजिस्ट्रार का काम ये होता है कि सुप्रीम कोर्ट के जितने केसेस होते हैं उनको फाइल करता है। यानी कि अगर बंदयाल साहब सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं है, या अपने ओहदे पर नहीं है, अपनी सीट पर नहीं है, तो उस वक्त के तमाम तर जो मामलात रिकवर करता है, उसकी देखभाल करता है, या इन तमाम तर मामलात की जांच पड़ताल करता है, वो काम रजिस्ट्रार का होता है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का होली सोली इंचार्ज भी होता है। नाज़रीन इकराम, कौन सा फाइल करना है केस, कौन सा केस फाइल नहीं करना, किस केस को आज की समात में लाना है, किस केस को अगली समात के अंदर लाना है, ये सारा काम रजिस्ट्रार का होता है। और इस वक्त जो कि मुस्तकबिल के, मैं फिर कहूंगा मुस्तकबिल के जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा साहब, इन्होंने एक खत लिखा और रजिस्ट्रार के नाम, जो कि चीफ जस्टिस का रजिस्ट्रार है, सुप्रीम कोर्ट का रजिस्ट्रार है, उसके नाम एक खत लिखा और उनसे गुजारिश की कि जनाब आप अपने ओहदे से बरतरफ हो जाएं, आप इस्तीफ़ा दे दें। और उनके साथ फिर जो मामलात रूटीन के हुए होंगे कि मैं आऊँगा, मैं आपको वापस ले आऊँगा, या आपको किसी और जगह एडजस्ट कर देंगे। क्योंकि इस वक्त काजी फाइज ईसा की मौजूदा पीडीएम की हुकूमत के साथ पहले भी बड़े अच्छे रवाबत थे, और अब ज़्यादा मजीद रवाबत हो चुके हैं, और इस वक्त वो खुल कर खेल रहे हैं। और इस वक्त मैं समझता हूँ कि इस मुल्क के अंदर इस वक्त अपने इक़्तिदार की, इस कानून की, इस आइन की दचियाँ और गाने के अंदर सब लोग इस वक्त बराबर के शरीक हैं कि किस तरह लोग अपने अपने ओहदों पर बैठकर, चाहे ख्वाह वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो जस्टिस साहब हो, कोई भी शख्स है, मैं समझता हूँ इस वक्त वो आइन और कानून की पासदारी नहीं कर रहा, बल्कि मैं समझता हूँ कि खुदा न खास्ता इस मुल्क के अंदर आइन और कानून जो है वो पामाल हो रहा है, नीलाम हो रहा है, और उसकी तौहीन की जा रही है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, खुदा न खास्ता। उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब ने जब खत लिखा, खत का कोई जवाब नहीं आया, रजिस्ट्रार ने
عطا بندیال صاحب کے ہی حق میں فیصلہ دیا، تو اس کے بعد پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے دوسرا جو خط ہے وہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے نام لکھا اور یہ گزارش کی کہ جناب محترم جو سپریم کورٹ کے رجسٹرار ہے آپ اسے عہدے سے برطرف کر دیں، چونکہ یہ بھی اس وقت ہمارے مخالف ٹیم جو چیف جسٹس عطا بندیال صاحب ہیں ان کے ساتھ جو 3 رکنی بینچ ہے اس کی حمایت کر رہے، جبکہ ہمارے ساتھ نہیں ہے، جو ہم کہتے ہیں وہ نہیں کرتا بلکہ یہ بندیال صاحب کی باتیں مان رہا ہے۔ تو اس وقت رات کے وقت وزیر اعظم پاکستان ایک ہنگامی کابینہ کا اجلاس طلب کیا اور اس اجلاس کے اندر فی الفور جو ہے وہ رجسٹرار کا برطرفی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا اور اسے برطرف کر دیا، یعنی کہ اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی تمام تر باتیں چل رہی ہیں۔ جو بات قاضی فائز عیسیٰ پی ڈی ایم کو، موجودہ حکومت کو، وزیر اعظم کو جو ایڈوائس دے رہے ہیں اس کے اوپر یہ لوگ عمل درآمد کر رہے ہیں، اور کل کا دن جو ہے، کل کا دن پاکستانی تاریخ کا، پاکستانی سیاست کا، پاکستانی قانون کا، پاکستانی آئین کا بہت بڑا دن ثابت ہونے جا رہا ہے۔ اس برطرفی کے بعد یہ جو پہلا دھچکا اور سب سے بڑی بات، اس کے اندر یہ پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے چیف جسٹس پاکستان عطا بندیال صاحب کو۔ یہ کیوں دیا گیا انہیں کہ دیکھ لیں بھائی اگر ہم ایک رجسٹرار کو برطرف کر سکتے ہیں تو ہمارے پاس اختیارات یہ بھی ہیں کہ ہم آپ کو بھی برطرف کر دیں۔ تو کل کے حالات یہ ہیں کہ اگر فیصلہ پی ڈی ایم کے حق میں نہیں آتا، اگر انتخابات اکتوبر تک ہی ملتوی نہیں ہوتے، جو حکومت اور الیکشن کمیشن نے اکتوبر کے انتخابات کا اناؤنس کی تھی، اگر وہی فیصلہ چیف جسٹس آف پاکستان عطا بندیال صاحب وہی فیصلہ برقرار نہیں رکھتے تو ان کے خلاف ریفرنس تیار ہے اور فوری طور پر انہیں برطرف کر دیا جائے گا۔ اگر چیف جسٹس عطا بندیال صاحب حکومتی فیور کے اندر بات نہیں کرتے، اگر وہ پی ٹی آئی کے بیانیوں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، چونکہ چیف جسٹس صاحب کا کام ہے انصاف اور قانون اور آئین اور تمام چیزوں کی بالادستی کو بروئے کار لانا، ان کی تحفظ کرنا، اگر وہ پارٹی بن کر کو بات کرتے ہیں تو پھر ان کی برطرفی جو ہے اس حوالے سے ریفرنس تیار ہو چکا ہے، اس ریفرنس کے اوپر کام ہو چکا ہے، اس کی منظوری بھی ہو چکی ہے۔ صرف اور صرف اتنا فرق باقی ہے کہ اس آئین کو پبلش کرنا، اس نوٹیفیکیشن کو، اس برطرفی کے ریفرنس کو پبلش کرنا ہے، اور جیسے یہ پبلش ہوگا یہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس کے جسٹس عطا بندیال صاحب جو ہیں یہ ختم ہو جائیں گے، ان کو عہدے سے ہٹا دیا جائے گا اور نئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس سیٹ پر براجمان کر دیا جائے گا، مقرر کر دیا جائے گا۔ چونکہ ابھی جو رجسٹرار کو عہدے سے برطرف کیا گیا، یہ صرف میسج پہنچایا گیا چیف جسٹس عطا بندیال صاحب کو کہ بھائی اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو ہمارے پاس یہ اختیارات ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ سارے صورتحال کے بعد عمران خان صاحب کو ایک بہت بڑا دھچکا لگ چکا ہے۔ اس وقت وہ فون کر رہے ہیں، ہماری جو خبر ہے فون کر رہے ہیں، خلچل مچ چکی ہے زمان پارک کے اندر، کھلبلی مچ چکی ہے۔ عمران خان صاحب اپنے پی اے کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ کال ملاؤ، ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، تیسرے سے چوتھے، مسلسل کال پر کال ملائے جا رہے ہیں، پانی پر پانی پیے جا رہے ہیں، اور یہی کہہ رہے ہیں صرف کہ چیف جسٹس عطا بندیال سے ان کا رابطہ کروایا جائے، انہیں تسلی دی جائے کہ کل جو آپ نے فیصلہ کرنا ہے اسی فیصلے پر آپ نے برقرار رہنا ہے۔ رجسٹرار کے جانے سے آپ کی اقتدار، آپ کی کرسی، آپ کی چیف جسٹس کی شپ جو ہے یہ آپ سے نہیں جائے گی، آپ بے فکر ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں۔ جس طرح عمران خان صاحب نے اسی چکروں کے اندر اپنی وزارت عظمیٰ بھی کھوئی، اسی چکروں کے اندر پنجاب کے پی کے کی اسمبلیاں بھی کھوئیں، وزیر اعلیٰ شپ بھی ان کے پاس جو تھی، ان کے لوگوں کے پاس وہ بھی چلے گی۔ اب میرے خیال میں یہ جو دال روٹی لگی ہوئی ہے چیف جسٹس صاحب کی، یہ بھی شاید یہ گنوانا چاہ رہے ہیں عمران خان صاحب اپنے چکروں کے اندر۔ میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب، میں ہر پروگرام کے اندر کہتا ہوں عمران خان صاحب صرف اپنی وزارت عظمیٰ کے لیے تمام لوگوں کو قربانی کا بکرا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، صرف اپنی وزارت عظمیٰ کے چکر میں، خود روزی روٹی کے لیے، یا پھر وہ کہتے ہیں نا کہ خود روزگار کے چکر کے اندر بندہ باقی ساروں کو بے روزگار کر رہا ہے، یہ سچویشن ہے۔ اور زمان پارک کے اندر خلچل مچ چکی ہے، وہاں کے باہر جو موجود لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے، میں نہیں کہہ رہا، ان کا کہنا ہے کہ عمران خان صاحب اندر بڑے پریشان ہیں، باہر آئے تھے، اچانک جب پتہ چلا برطرفی ہوگی رجسٹرار کی، فوراً غصے سے اندر چلے گئے، ایک بندہ آیا بھاگتا ہوا عمران خان صاحب کو، اس نے میسج دیا تو عمران خان صاحب فوری اندر چلے گئے، اور اس وقت تک اندر سے بڑی سناٹے کی بڑی ایسی کیفیت ہے جہاں پر پتہ نہیں کچھ ہلچل ہونے والی ہے، پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ تو یہ پہلی بار ہوا کہ ایک بار رات کو وزیراعظم عمران خان کے لیے عدالتیں کھلی تھیں، اور آج عدالتیں تو بند تھیں، لیکن وزیراعظم نے، شہباز شریف صاحب نے رات کے اس وقت رجسٹرار کو عہدے سے فارغ کر دیا۔ پہلی بار پتہ چل رہا ہے اس ملک کے اندر کہ ہاؤس آف دی پارلیمنٹیرین اور اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب ایک اختیارات رکھتے ہیں، ان کے پاس کوئی اختیارات ہے،
وہ آئین بنا سکتے ہیں، وہ قانون بنا سکتے ہیں، وہ کسی کو برطرف کر سکتے ہیں، کسی کو عہدے پر لا سکتے ہیں، کیونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف ہیں۔ اگر شہباز شریف صاحب کی نے پہلی بار میں سمجھتا ہوں کسی پرائم منسٹر نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا کہ رات کو کسی بھی وقت عہدے سے ہٹا کر کسی بھی شخص کو بٹھا دیا ہے، تو ظاہر پرائم منسٹر اختیارات غلط استعمال کرتے ٹھیک کرتے ہیں، ایک الگ چیز ہے، کم از کم یار جو آپ کے پاس اختیارات ہیں نا اسے تھوڑا بہت استعمال کرنے کی اپنے اندر عادت ڈالیں۔ اگر کل معاملات کنٹرول نہیں ہوتے، وکلا سڑکوں پر نکل آتے ہیں، اگر کل وکلا سڑکوں پر نکلتے ہیں، پبلک سڑکوں پر نکلتی ہے، فیصلہ پی ڈی ایم کے خلاف جاتا ہے، اس کے بعد برطرفی ہوتی ہے چیف جسٹس عطا بندیال کی، اس کے بعد فوج طلب کی جاتی ہے، رینجر طلب کی جاتی ہے، عوام سڑکوں پر نکل آتی ہے، پھر معاملات کسی دوسری طرف اگر رخ کرتے ہوئے دکھائی دیے تو پھر اس ملک کے اندر مارشل لا ہی لگے گا، اس کے علاوہ کوئی دوسرا رستہ اس ملک کے اندر ہمیں دکھائی نہیں دے رہا۔ ہمارے پاس جو اپڈیٹ پہنچی تھی آپ کے ساتھ شیئر کی، رائے کیا دیتے ہیں کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا چینل کو تاکہ جو بھی اپڈیٹس ہوں وہ لمحہ آپ تک پہنچتی رہے، اسی طرح ہمارا اور آپ کا ساتھ یوں ہی برقرار رکھے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔